के साथ भी हुई जो इन्फॉर्मेशन पे चलती रही, और जब कंफर्मेशन हुई तो पता चला कि मामला ही कुछ और था। जी कॉल्स दीजिएगा। मीठे मीठे रुकने शुरा हाजी अब्दुल हबीब भाई का बहुत प्यारा सिलसिला जो आज इंफॉर्मेशन और कॉन्फर्मेशन के बारे में माशाल्लाह आज आपने जबरदस्त सिलेक्शन किया है। साहब मैं आपसे अर्ज करूंगा कि हुजूर कुछ इल्म दीन से जो दूर लोग होते हैं उनको इस चीज का पता ही शायद नहीं होता कि ये जो हम पोस्ट लगा रहे हैं इसकी शरीयत के अंदर क्या हसीयत है, और जो स्टेटस पे भी लोग लगाते हैं म्यूजिक ज्यादातर उमूमन लगे होते हैं, म्यूजिक और कोई इस तरह के इश्तिहारात लगे होते हैं जो जिनकी शरीयत के अंदर लगाने की इजाजत नहीं है और गुनाह जारिया है। अब इससे कैसे बचा जाए, इसकी भी शरई इंफॉर्मेशन दी जाए और लोगों को इसके बारे में आज आपने सिलसिले के अंदर कुछ मदनी फूल भी अनायत फरमा दीजिए। जज़ाकल्लाहु खैर। बिल्कुल सही फरमाया। ये इल्म दीन से दूरी है, स्टेटस पे भी हर चीज़ लगानी है, पेज पे भी हर चीज़ लगानी है, कोई भी वीडियो उसको शेयर कर देना है, पता चला आपकी फ्रेंड लिस्ट में 5000 आदमी है, सबको वो वीडियो चली गई, वो नाजायज़ है या हराम है, उसमें कोई बेपर्दा औरत है, म्यूज़िक है, हम क्यों, वैसे ही हमारे गुनाह कम है जो हम गुनाह जारिया वाले काम कर रहे हैं। तो प्लीज़ वही वाली बात जो हमारे कॉलर ने भी कही, इल्म दीन से दूरी की बिना पर ये सारे गुनाह होते हैं, हम बिल्कुल इन चीज़ों से बचें और अपने आप को इसमें बचाना चाहिए। अगली कॉल दीजिएगा। अब्दुल हबीब भाई से अर्ज़ है कि बाज़ औक़ात दावत इस्लामी के ताल्लुक से ऐसे मैसेजेस वगैरह, पोस्टें वगैरह या वीडियोस वगैरह चल रही होती हैं कि दावत इस्लामी ने ये ऐलान कर दिया, फ़लाँ की हिमायत का ऐलान कर दिया, और लोग जो है वो पूछ भी रहे होते हैं कि क्या वाकई दावत इस्लामी ने ये कहा है, क्या ये वाकई दावत इस्लामी की पोस्ट है। तो इस वाले से कुछ मदनी फूल इरशाद फरमा दें कि अगर किसी ने यह मालूम करना हो कि क्या वाकई ही दावत इस्लामी ने ये कहा है तो इसका क्या तरीका है। लोग ज़िम्मेदारान को जो है वो तंग कर रहे होते हैं, मैसेजेस कर रहे होते हैं, इस वाले से कुछ इशारा फरमा दें। और अब्दुल हबीब भाई से अर्ज़ है कि अगर सोशल मीडिया वगैरह पे किसी को कोई इन्फॉर्मेशन मिले और उसको मालूम हो कि ये गलत है तो लोग जो है उसको रिपोर्ट वगैरह भी जो है वो नहीं करते हैं। तो इस वाले से भी कुछ इशारा फरमा दें कि लोगों को उसको रिपोर्ट कर देना चाहिए ताकि वो जो खबर है वो उस प्लेटफॉर्म से भी जो है वो रिमूव कर दी जाए। क्या फरमाते हैं आप इस हवाले से? रिपोर्ट का तो खैर मुझे कानून इतना नहीं पता, लेकिन दावत इस्लामी के हवाले से, सिर्फ दावत इस्लामी नहीं, मैं और भी आशिकान रसूल की तहरीक की नुमाइंदगी कर देता हूँ कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की किसी बात को कंफर्म करने के लिए उस ऑर्गेनाइजेशन के सोशल मीडिया पेजेस ऑफिशियल होते हैं। दावत इस्लामी ने तो माशाल्लाह अपना दावत इस्लामी का सोशल मीडिया का ऑफिशियल पेज है, अमीर अहले सुन्नत के नाम से है, निगरान शुरा के नाम से है, मदनी चैनल हमारे पास मौजूद है। हमें क्या ज़रूरत है कोई ऐसा ऐलान करने की जो चैनल पे भी ना करें और सोशल मीडिया पे भी ना करें, और आप मैसेजेस करके हमें पूछ रहे हैं। तो बिल्कुल कैटेगोरिकली ये आप ऐलान सुन लीजिए कि जब भी दावत इस्लामी के बारे में आपको कोई खबर मिलेगी पहले चेक करें वो चैनल पे है, सोशल मीडिया पे दावत इस्लामी के जो ऑफिशियल पेजेस हैं, जिन्होंने अपने नाम से दावत इस्लामी के और दीगर लोगों के पेजेस बनाए, हम उनकी बात नहीं कर रहे, जो ऑफिशियल पेजेस हैं अगर वहाँ नहीं है तो उस खबर के हम जिम्मेदार नहीं हैं, उस पोस्ट के हम जिम्मेदार नहीं हैं। पोस्ट तो अब जनाब थोक के हिसाब से, दर्जन के हिसाब से बन रही हैं, तो पोस्ट बनाना और तस्वीर लगाना तो मसला ही कोई नहीं है कि फ़लाँ जगह पहुँचे, फ़लाँ की हिमायत का ऐलान कर दिया तो फ़लाँ दावत इस्लामी ने कर दिया। तो किसी भी तंजीम, मैं सिर्फ दावत इस्लामी की बात नहीं कर रहा, उनके जो ऑफिशियल प्लेटफॉर्म है, और हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह, बल्कि मैं तो अब यहाँ ये भी अर्ज़ करूँगा कि हम भी कोशिश करते हैं कि वीडियो के जरिए ही ऐसी खबर दें, क्योंकि बंदा आके बात करे ना, वॉइस भी बहुत सारों की मिल रही होती है। तो आप अपनी, जब तक आपको लगता है निगरान शुरा की वीडियो आ रही है या अमीर अहले सुन्नत की आ रही है, तो अगर कोई ऐसी ऐलान होगा तो बाकायदा वीडियो के जरिए होगा, मदनी चैनल पर होगा, सोशल मीडिया पे ऑफिशियली लगा दिया जाएगा, वीडियो के जरिए भी आएगा। और वो आपने जो बात कही ना कि मदनी चैनल पर उसको नशर किया जाएगा या फिर दावत इस्लामी के प्लेटफॉर्म से आपको वो देखने को मिलेगा। हमें तंग ना करें, हमें बार बार मैसेज ना करें। अगर वो नहीं है दावत इस्लामी के पेज पर तो हमें क्यों पूछ रहे हैं? आप थोड़ा इंतजार करें, सब्र करें। हमें ना करें, आप ये कहें कि मुझे ना करें। हाँ, मैं तो फिर इसका कॉलर ने सही जगह पे कॉल की है। वो तर्जुमान की हैसियत से जो ना कंफर्मेशन के इतने मैसेज आ रहे होते हैं तो, और कई कई दिन तक आ रहे होते हैं, तो इसको ना करें। हमने सोशल मीडिया का आपने कहा ना कि कानूनी हैसियत, शायद इनकी मुराद वो नहीं है कि आप जाकर कहीं थाने में रिपोर्ट करें। वो सोशल मीडिया पर ही अगर आप रिपोर्ट करें, ये करना चाहिए। ठीक है। खास तौर पर अगर कोई ऐसी मुसलमानों के अंदर बुरी बात को फैला रहा है, इंतशार फैला रहा है, तो जाहिर है कि वो फितनाबाज है, तो उसकी उसी सोशल मीडिया के हट जाती है वो। हाँ जी। और जब किसी एक के बारे में इस तरह की रिपोर्ट ज्यादा आती है तो उसको बाकायदा ब्लॉक किया जाता है, इसको कम्युनिटी स्टैंडर्ड्स के खिलाफ समझा जाता है। वो जो मैं बात कर रहा था कि दावत इस्लामी के अपने प्लेटफॉर्म पर चेक करें, क्योंकि जितनी टेक्नोलॉजी ने तरक्की की है ना अब्दुल हबीब भाई, इतनी खराबियां भी बढ़ गई है। अब बताया जा रहा है कि ऐसे ऐसे सॉफ्टवेयर बन चुके हैं कि मिसाल के तौर पर वो मेरी वीडियो बनाएंगे और मुझसे जो बुलवाना चाहेंगे ना, वो वीडियो के जरिए आपको बाकायदा मेरे साउंड के साथ आपको वो आ जाएगी वीडियो कि जनाब माँ बदौलत ने ये बयान जारी कर दिया है। तो अब इस बयान की तस्दीक आपको होगी, आपने जो प्लेटफॉर्म बताया ना, उस पेज पे लगी है, देखने लगी। बहुत अच्छी बात। ये इंटरनेशनल प्रॉब्लम है जो आज हम इसको डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर।
اور جیسے دعوت اسلامی کے پیج کے حوالے سے آپ نے فرمایا، تو جب بھی ہماری کوئی پوسٹ لگتی ہے، کوئی قرآن پاک کی آیت ہے یا کوئی حدیث پاک ہے یا کوئی بھی انفارمیشن ہے، اچھا اس کے علاوہ جو عام طور پر ایسے لوگ جو انفارمیشن کو بغیر کنفرمیشن کے شیئر کرتے رہتے ہیں، تو ان دونوں کے نیچے جو کمنٹس آتے ہیں نا، اس میں بڑا فرق ہوتا ہے. جیسے عام ایسے افراد جو بغیر کنفرمیشن کے انفارمیشن کو پھیلاتے ہیں، تو نیچے لکھا رہا ہوتا ہے یہ سچ ہے، صحیح کہہ رہے ہو نا، ٹھیک تو ہے، قسم اٹھا دو. یہ ہے کہ دعوت اسلامی کے پیجز پہ جب کوئی حدیث پاک لگتی ہے یا کوئی نیکی کی دعوت کا میسیج آتا ہے، تو نیچے یہ لکھا ہوتا ہے دعا کریں اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ ہمیں اعتماد ایسا ہے الحمدللہ عز و جل. جیسے پھر اس میں سوشل میڈیا کے حوالے سے جیسے بات ہوئی، تو سوشل میڈیا میں دو طرح کے افراد جو ہے اس وقت یعنی اس میں وہ کافی آگے نظر آتے ہیں. ایک تو وہ ہیں جو یعنی انفارمیشن کو وداؤٹ کنفرمیشن آگے پھیلاتے ہیں. اچھا کچھ لوگ ایسے ہیں جو خود وہ افواہ بنا کر یعنی وہ فیک نیوز بنا کر لوگوں میں پھیلاتے ہیں. ایسا ایک اس کا جو ہے وہ ایک ذہن بنا ہوا ہے. اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ میرے سنت کو سلامت رکھے. ایک انگلش کا ورڈ یوز کیا جاتا ہے ٹرسٹ وردی پرسنالٹی، یعنی قابل اعتماد شخصیت. الحمدللہ اس دور میں امیر اہل سنت دامت برکاتہ العالیہ ٹرسٹ وردی پرسنالٹی جو ہیں یہ ٹاپ پر ہیں کہ لوگ کسی بات کی تصدیق کرنا چاہتے ہیں تو فوراً ان کے پیج پر آتے ہیں. امیر اہل سنت نے کہہ دیا تو فائنل ہے، وہ فائنل ہے. اور اسی طرح امیر سنت جب مدنی چینل پہ مدنی مذاکرہ فرماتے ہیں، ویسے تو سب ماشاءاللہ ہمارے تحقیق کے بعد ہی اس پر مدنی چینل پہ کلام کرتے ہیں، لیکن جب امیر اہل سنت تشریف لاتے ہیں تو اس میں ویورشپ ہماری سب سے زیادہ ہوتی ہے. صحیح ہے کہ دنیا بھر کا ایک تجربہ ہے کہ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ جب امیر اہل سنت کے اپنے ہی فکر ایسے محتاط والے ہیں. جیسے ہمارا ایک سلسلہ ہے، آپ کے دو فرامین مجھے یاد آ رہے ہیں. ایک آپ فرماتے ہیں کہ پہلے تولو بعد میں بولو، یعنی ہمارا پورا سلسلہ شاید اس میں وہ آ جاتا ہے. اچھا ایک اور آپ کا فرمان ہے، آپ فرماتے ہیں کہ محتاط سدا سکھی رہتا ہے. تو یہ اگر دو فکروں کو اپنانے پہ جو اس طرح کے خود اسی بات کو میں کنٹینیو کروں گا کہ جتنا انفارمیشن کو کنفرمیشن کرنے کا انداز اور اس کی ڈیپ میں جانا وہ امیر اہل سنت میں ہے نا، میں کہتا ہوں کمال ہے نا. وہ آخری پوائنٹ تک پہنچتے، وہ جس نے کہا تھا پہلے اس سے بات کراؤ. اس میں تو جو دینے والا ہے نا، جو دینے والا ہے وہ سوچ سمجھ کے دیتا ہے، ایسے ہلکی نہیں چلے گی وہاں پر. آپ نے وہ خبر دے دی نا تو اب اس کو جہاں سے چلی ہے وہاں تک جانا پڑے گا اس کو. ایک دفعہ تصدیق کا ذریعہ بھی یہی ہونا چاہیے، ہوتا بھی یہی ہے. مطلب اگر آپ اس کو پڑھے بھی نا تو ملتا بھی یہی ہے کہ تصدیق اگر آپ نے کرنی ہے تو جہاں سے یہ خبر چلی ہے اس کے پیچھے باقاعدہ سیکوینس سے چلتے جائیں تو آپ کو تصدیق مل جائے گی کہ آیا خبر. اس میں یہ بھی عرض کروں گا کہ اس میں سوشل میڈیا پہ جو ایک اور برا سلسلہ چل رہا ہے وہ یہ ہے فیک پیجز بھی بنائے جاتے ہیں. جیسے آپ نے بھی پچھلے دنوں میں ایک بار سوشل میڈیا پر آ کر وہ فرمایا کہ یہ پیج میرا نہیں ہے، تو ان کے بھی حوالے سے کچھ آپ رہنمائی فرمائیں کیا کرنا چاہیے. سب یہ کسی کے پیج فیک بنا لینا، آپ کے بھی بن گئے ہوں گے اب تو چلیں ہم آج آپ کو آفیشیلی بتا دیتے ہیں کہ بھائی ہم سب کا اگر کسی کا بھی پیج ہے تو وہ ایک ہی ہے، اور کم از کم اس اوریجنل پیج کو پہچاننے کی فی الحال تو شاید یہ صورت ہوگی کہ اس میں شاید سب سے زیادہ اسی پہ لائکس ہوتے ہیں جو اوریجنل ہوتا ہے، باقی اس کے آگے پیچھے رائٹ لیفٹ چل رہے ہوتے ہیں، دوسرا ہم اس پہ لائیو آتے ہیں. تو باقی پیجز کی ہر خبر نہ ہماری ہے وہ نہ ہم نے وہ لگائی ہے. یہ فیک پیج بنانے کا شرعی حکم کیا؟ کسی کی بغیر اجازت اس کے نام پہ پیج بنا لیے. دیکھیں پیجز ایک تو آج کل جو بنتے ہیں خود آگے لکھ بھی دیتے ہیں کہ ان کے فینز نے بنائے ہیں، ان کے کوئی فالوور ہیں، ایسے لوگوں نے بنائے. فینز آف تو چلیے ٹھیک ہو گیا، وہ بالکل محبت کرنے والوں نے بنا لیا، نام سے ہی باقاعدہ خود ہی پوسٹ کی اور اسی کے نام سے ہی پھیلانا شروع کیا. اور حضرت کو جواب بھی دیتے ہیں، ہوتا نے اس کے اوپر الزام تراشی، وہ پوسٹ بھی لگاتے ہیں اور پھر عبدالحبیب اتاری یا مفتی شفیق صاحب بن کے جواب بھی دے رہے ہوتے ہیں. یہ بھی بڑا مسئلہ ہے، یہ ہے اور یہ بالکل غلط ہے اس حوالے سے، اور شرعی طور پر یہ جائز نہیں ہے اس میں جو بھی یہ معاملات کرتے ہیں. اور پھر بالخصوص دینی لوگ ہیں تو ان میں مسئلے بھی غلط لکھ کر یہاں بطور خاص ہم چلے سوشل میڈیا کی یہ بات کریں نا، عام بھی اگر دیکھیں بڑی عمر والے وہ کہہ دیں گے ایسے ہی اللہ نے یہ فرمایا ہے، کہاں فرمایا ہے کس آیت میں یا کیا حکم ہے؟ اچھا شرعی حکم کے حوالے سے بتا دیں گے کہ بھئی نہیں یہ تو حرام ہے. حضرت علی کا قول کے اگر وائرل کر دیں گے، حضرت وہ اقوال تو ہے، مطلب یہ تو پتہ ایک یہ کہ سیدھا کسی چیز کو کہنا ہے کہ یہ شریعت میں حرام ہے، یہ ہے بھئی آپ نے کہاں سنا ہے یا کس سے آپ نے یہ کنفرم کیا ہے کہ یہ چیز جو آپ کہہ رہے ہیں یہ حلال ہے یا حرام ہے. اچھا حدیث کی کیٹیگری کے ہم دیکھیں تو کیا موضوعات پہ کتابیں نہیں ہیں، پوری کتابیں علماء نے پورا ورک کیا اس کے اوپر. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خود اپنی حدیث کے حوالے سے بھی یہ ارشاد ہے من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار، کہ وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے. رمضان شروع نہیں ہونا 4 مہینے پہلے سے لوگ حساب کتاب کریں گے رمضان شروع ہونے والا ہے، جس نے سب سے پہلے خبر دی وہ جنتی حدیث میں. اچھا اس کو بھی حدیث میں
پھر ربیع الاول کا آئے گا تو اس میں بھی حدیث ہے, محرم کا سال شروع ہونے لگا اس میں بھی حدیث میں. بس سوچنا ہی اب نہیں کبھی ڈر لگتا ہے جنوری فروری کی بنا کے ڈال دیں گے یہ کہ یہ ساری ہی نا یہ بھی اس کی بھی بشارت یہ, اس کی بشارت یہ. میں ایک بات واضح طور پر جو ایک جھوٹ معذرت جھوٹ اور غلط بیانی, اچھا قرآن پاک میں ہی فمن اظلم ممن افترى علی اللہ الکاذب, اس سے بڑا ظالم کون ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے. تو اللہ پر جھوٹ ماننا, قرآن کی طرف ایسی چیزیں منسوب کر دینا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ایسی چیزیں منسوب کر دینا جس سے ہم دینی طور پر ایک اپنا حق اور فضیلت سمجھتے ہوئے بعض اوقات, تو اس سے کنفرم کرنا چاہیے, علماء سے اس چیز کی باقاعدہ رہنمائی لینی چاہیے. اسی طرح دینی مسائل کے اندر بھی بہت سے لوگ سنا کچھ ہے اور آگے جا کر ہوتا کچھ ہے. یہ جو توصیف بھائی نے بات کی امین بھائی, ٹرسٹ وردی پرسنالٹی, اور واقعی اگر پوری دعوت اسلامی کے سٹرکچر کو دیکھیں, آپ کی مکتبۃ المدینہ کی کتاب ہے, اب مبلغ ہے نا, اب تو بڑے بڑے علماء کہتے ہیں اب ہم نے کتاب کھول کے پڑھنا ہے, بس بیان کر دینا ہے, اب یہ نہیں سوچنا اس کتاب میں صحیح لکھا ہوگا یا غلط لکھا ہوگا. اگر مکتبۃ المدینہ سے آئی ہے, المدینہ العلمیہ سے آئی ہے, یہ انہوں نے اتنا چیک کر لیا ہوگا, اتنا ڈیپ میں گئے ہوں گے, یہ پکے ہیں. پوری دنیا میں یہ برانڈ بن چکا برانڈ بن گیا. اچھا میں ایک اور برانڈ آپ کو بتاؤں, ماشاءاللہ دارالفتہ اہل سنت کے نمائندے موجود ہیں. میری ایک بار مفتی قاسم صاحب سے بات ہو رہی تھی, ایسی پیار کے, میں نے کہا مفتی صاحب ہمارے پاس فتوے بڑی دیر سے آتے ہیں, بعض اوقات جو تحقیقی فتوے ہیں باقی لوگ فٹافٹ جاری کر دیتے ہیں, مسئلہ آتا نہیں ہے دوسرے دن, وہ میں نہیں کہتا خدا نہ خواستہ وہ غلط جاری. مفتی صاحب نے ایک جملہ کہا, مجھے بہت دیر میں بعد میں سوچتا رہا کہ عبدالحبیب بھائی واقعی بعض اوقات کچھ ایسے سلگتے موضوعات ہوتے ہیں جس میں ہمیں دیر لگتی ہے اور ہم تھوڑا لیٹ فتویٰ دیتے ہیں, ہماری بہت زیادہ مشاورت ہو رہی ہوتی ہے, مگر آپ اس کی برکت دیکھیں کہ کتنے سال ہو گئے دارالفتہ کو, لاکھوں فتاویٰ جاری ہوئے ہیں, ہمارے کتنے فتاویٰ پر اعتراض ہوا ہے, ہمارے کتنے فتاویٰ جو چھپ کر آئے ہیں جس پر کنٹروورشل معاملہ ہو گیا ہو کہ یہ فتویٰ غلط ہے. یعنی آپ ہزاروں لاکھوں میں ایک آدھ شاذ ہو جانا الگ بات ہے. تو یہ جو ریشیو آف کنفرمیشن اتھینٹک مواد ہے جو دعوت اسلامی میں امیر اہل سنت نے اور یہ پوری ماشاءاللہ نظام بنایا کہ اگر آپ نے چینل پر بات کرنی, مجھے بتائیں نا ناظرین, دنیا میں کون سا ایسا چینل ہے کہ جس میں بیان کرنے والوں کے ساتھ ایسے علماء ہوں جو بعد میں چیک کریں, اور ان علماء کے پاس یہ اتھارٹی ہو جن کو مفتشین کہتے ہیں, چیکر کہتے ہیں, کہ جو امیر اہل سنت, نگران شورا, مفتیان کرام, اراکین شورا, واٹ ایور, اگر کوئی شرعی غلطی ہے انسان ہو جاتی ہے تو وہ بالکل ان کو اختیار ہے کہ اس کو کٹ کر دیں گے, اس کو روک لیں گے, اس کی تصحیح کریں گے. تو یہ وہ انداز ہے دعوت اسلامی کا کہ امت تک بہترین مواد پہنچایا جائے. اب میں چاہوں گا باری